ہندوستان کے معروف شاعر کیف اعظمی نے کہا تھا، کہتے ہیں کہ پیار کا رشتہ ہے جنم کا رشتہ، ہے جنم کا جو یہ رشتہ تو بدلتا کیوں ہے؟ فرانس کے عظیم جرنیل نیپولین بوناپارٹ کو کون نہیں جانتا؟ یہ وہ جرنیل ہے جو کہا کرتا تھا کہ میں نے جوتوں کے تسمے اتنی تیزی سے تبدیل نہیں کیے جتنی تیزی سے ملکوں کی سرحدیں فتح کی ہیں۔ اس جرنیل کا بھی کیا دل تھا، ایک برس تک عشق لڑایا اور پھر جوزفن نامی طلاق یافتہ خاتون سے شادی کر لی۔ نیپولین نے جوزفن سے محبت کی، اس کے لیے بے انتہا تڑپا اور ایک روز انہیں چھوڑ دیا۔ نیپولین نے محاذ جنگ سے جوزفن کو جو خطوط لکھے وہ ورلڈ کلاسک میں شمار ہوتے ہیں۔ وہ محاذ سے جوزفن کو لکھتے ہیں، میرا ایسا کوئی دن نہیں گزرتا جس دن تمہیں پیار نہ کیا ہو، تمہارے بغیر کوئی رات بسر نہیں کرتا۔ میں فوج کی کمانڈ کرتا ہوں، یہاں کیمپس کا معائنہ صرف تم ہی ہو جو میرے دل میں رہتی ہو۔ میرے دماغ پر تمہارا قبضہ ہے، میرے خیالات تم سے ہی بھرپور ہوتے ہیں۔ کیا تم اپنے میاں کو ایک خط بھی نہیں لکھ سکتی؟ آخر تم کئی روز تک کیا کرتی رہتی ہو؟ میرے محبوبہ، میرا دماغ پھٹ رہا ہے، میرا دل ٹوٹ رہا ہے، تم نے مجھے کہیں کا نہیں چھوڑا۔ تم مجھ سے کم ہی محبت کرتی ہو، لیکن تم اپنا ہی نقصان کر رہی ہو۔ ایک روز تم مجھ سے پیار کرنا چھوڑ دو گی۔ میں تم سے انٹرنل لو نہیں مانگتا، نہیں بھرپور وفاداری، صرف بے انتہا ایمانداری چاہتا ہوں۔ نیپولین بوناپارٹ کہتے ہیں، جس دن تم یہ کہو گی کہ میں تم سے کم پیار کرتی ہوں، وہ میرے پیار کا آخری دن ہوگا اور وہی زندگی کا بھی آخری روز۔ میں اس روز کا انتظار کروں گا جب تم مجھے الوداع کہو گی۔ یہ وہ نیپولین بوناپارٹ ہے جو انتہائی بہادر انسان تھے اور جنگیں لڑتے تھے، لیکن ایک عورت کا دل فتح نہیں کر پائے۔